بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک نہیں کیا تو نیچے دیے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے. آج ہم بنا رہے ہیں بھنڈی, ہاف کے جی بھنڈی, دو عدد پیاز, دو عدد ٹماٹر, چار سے پانچ عدد موٹی والی مرچیں, آدھا چمچ زیرہ, آدھا چمچ نمک, دو چمچ کٹی ہوئی مرچ. تیل ہمارا گرم ہو چکا ہے, اب ہم اس میں پیاز ایڈ کریں گے. پیاز ہم لائٹ براؤن کر لیں گے. یہ پیاز لائٹ براؤن ہو چکی ہے ہماری, اب زیرہ ایڈ کریں گے ہم اس میں. یہ زیرہ ایڈ ہو گیا ہے, اس میں لائیں گے. ٹماٹر بھی ساتھ کے ساتھ ایڈ کر دیں گے, موٹی والی ہری مرچ, نمک اور کٹی ہوئی مرچ. مسالے کو تھوڑا سا بھونیں گے ہم. یہ دیکھیں ہمارا مسالہ بھن چکا ہے, اب اس میں ہم بھنڈی ایڈ کریں گے. یہ دیکھیں ہم نے بھنڈی ایڈ کر چکی ہے, اب ہم اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے. یہ دیکھیں فائنلی ہماری بھنڈی تیار ہو چکی ہے.